बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, बनी इसराइल एक ऐसी कौम जिसकी तारीख़ बड़ी अबरतनाक है। आज की वीडियो में हम कौम बनी इसराइल का एक ऐसा ही अबरतनाक वाक़या आपके सामने बयान करेंगे। कौम बनी इसराइल ने एक मालदार शख्स को आखिर कत्ल क्यों किया? बहुत तलाश करने के बावजूद जब कातिल का कुछ पता न चला तो कौम बनी इसराइल कातिल का सुराग लगाने के लिए अल्लाह के किसी बरगुज़ीदा नबी के पास गए और उस नबी ने बाहुक्म इलाही एक गाय को ज़िबा करने का हुक्म क्यों दिया। नाजरीन, इसके अलावा आज की वीडियो में हम बात करेंगे बनी इसराइल को वो गाय कहाँ से मिली और उस गाय के अंदर ऐसी कौन सी खूबियाँ थी कि उस गाय की खाल को सोने से भरा गया। गाय को किसने पाला और उस गाय की कीमत किसने मुकर्रर की थी। नाजरीन, इन तमाम सवालों के जवाबात और इस वाक़ये के बारे में कीमती मालूमात इस वीडियो में मिलेंगी। नाजरीन, कहते हैं कि बनी इसराइल में एक नेक शख्स रहता था जिसका एक ही बेटा था। उसकी एक बच्चियाँ थी। खुदा का करना ऐसा हुआ कि उस शख्स का इंतकाल हो गया और उसका बेटा अपनी माँ के ज़ेरे या परवरिश पाने लगा। कुछ सालों बाद बेटा जवान हो गया जो बहुत नेक और अपनी माँ का फर्मा बरदार था। एक दिन माँ ने उसको अपने वालिद की बच्चियाँ, जो कि अब बड़ी होकर गाय बन चुकी थी, उसे 3 दिनार में बेचने का हुक्म दिया और साथ ही ये भी कहा कि जब तुम इसे बेचने लगो तो एक बार मुझसे ज़रूर पूछ लेना। बेटा गाय बेचने बाज़ार आया तो एक फरिश्ता इंसानी शक्ल में आकर उससे मिला और 6 दिनार गाय की कीमत लगाई और माँ की इजाज़त के बगैर बेचने को कहा। बेटा राज़ी ना हुआ और घर वापस आकर यह बात अपनी माँ को बताई। माँ ने 6 दिनार में गाय बेचने की मंजूरी दे दी, मगर इजाज़त लेने की शर्त बाकी रखी। अगली बार वही फरिश्ता आया और इस बार गाय की कीमत 12 दिनार लगाई, मगर माँ की इजाज़त के बगैर बेचने को कहा। बेटा ना माना और घर जाकर अपनी माँ को ये बात बताई। माँ समझ गई कि हो न हो ये कोई फरिश्ता है। माँ ने कहा कि अगर वो अगली बार शख्स मिले तो पूछना क्या आप गाय बेचने का हुक्म देते हैं या नहीं। अगली बार मिलने पर जब बेटे ने ये सवाल किया तो फरिश्ता बोला, अभी मत बेचो। जब इसराइल इसे खरीदने आए तो इसकी कीमत ये लगाना कि इस गाय की खाल में सोना भर कर दिया जाए। उन्हीं दिनों में एक वाक़या पेश आया कि बनी इसराइल का एक मालदार शख्स जो काफ़ी बूढ़ा हो गया था, उसकी अपनी कोई औलाद नहीं थी। अलबत्ता उसके भतीजे थे जो उसके मरने के ख्वाहिशमंद थे ताकि वो उसके मरने के बाद उसके वारिस बन सकें, और उसके माल की हवस में आकर एक भतीजे ने उसको कत्ल कर दिया और एक चौराहे पर फेंक दिया। बाज़ रिवायात में आता है कि उसने कत्ल करके लाश को किसी और के दरवाज़े पर फेंक दिया। जब सुबह हुई तो लोगों ने देखा, बहुत हैरान हुए और आपस में गुफ्तगू करने लगे तो उसका वही भतीजा मजलूम बनकर चीखो पुकार करता हुआ आया। तो लोगों ने कहा कि तुम लोग झगड़ा ना करो बल्कि अल्लाह ताला के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाओ। तो उस शख्स का भतीजा यह मामला लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास चला आया। इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं अल्लाह का वास्ता देकर कहता हूँ कि जिसको यह इल्म हो कि मकतूल को किसने कत्ल किया है तो वो हमें उसके बारे में मुतला कर दे। लेकिन कोई शख्स नहीं जानता था कि मकतूल को किसने कत्ल किया है। इस पर लोगों ने आप अलैहिस्सलाम से इल्तजा की कि अल्लाह ताला से इस बारे में मालूम
معلوم کریں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بارے میں اللہ تعالیٰ سے معلوم کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیا۔ اس کے جواب میں ان لوگوں نے کہا کہ کیا تم ہم سے مذاق کر رہے ہو؟ ان کا مقصد یہ تھا کہ مقتول کے قاتل معلوم کرنے کے لیے گائے کے ذبح کرنے سے کیا تعلق ہے، کہاں مقتول کا معاملہ اور کہاں گائے ذبح کرنے کا حکم۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں جاہلوں میں سے ہو جانے سے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتا ہوں، یعنی میں وہی کچھ کہہ رہا ہوں جو میری طرف وحی آئی ہے، یا یہ کہہ لیں کہ جس بات کی وضاحت آپ لوگ مجھ سے چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اسی کے بارے میں یہ جواب مجھے دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ بقرہ میں ارشاد فرمایا ہے، جس کا مفہوم یہ ہے، اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے فرمایا کہ خدا تم کو حکم دیتا ہے کہ ایک گائے کو ذبح کرو، وہ بولے تم ہمارے ساتھ ہنسی کرتے ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں خدا کی پناہ مانگتا ہوں اس سے کہ میں نادان ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اپنے پروردگار سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں یہ بتائے کہ وہ گائے کس طرح کی ہو، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ گائے نہ تو بوڑھی ہو اور نہ ہی بچی ہو، بلکہ ان کے درمیان یعنی جوان ہو، سو جیسا تم کو اللہ تعالیٰ کا حکم دیا گیا ہے ویسا ہی کرو۔ اس پر انہوں نے کہا کہ اپنے پروردگار سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں یہ بھی بتا دے کہ وہ رنگ کی کیسی ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ پروردگار فرماتا ہے کہ اس کا رنگ گہرا زرد ہو جو دیکھنے والوں کو خوش کر دیتا ہو۔ ناظرین، اس پر بھی قوم اپنے سوالوں سے باز نہیں آئی۔ انہوں نے پھر کہا کہ اپنے پروردگار سے درخواست کیجئے کہ وہ تم کو بتا دے کہ وہ کس طرح کی ہو، کیونکہ بہت سی گائیں ایک دوسرے سے مشابہ معلوم ہوتی ہیں، یعنی ایک جیسی شکل والی لگتی ہیں۔ پھر خدا نے چاہا تو ہمیں ٹھیک بات معلوم ہو جائے گی۔ اس پر آپ علیہ السلام نے اپنی قوم کو جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ زمین میں کام کرنے والی اور ہل جوتنے والی نہ ہو اور نہ ہی کھیتوں میں پانی دلانے والی ہو، بلکہ وہ تندرست اور بے داغ ہو۔ اس پر وہ کہنے لگے کہ تم نے سب باتیں بتا دی۔ ناظرین، کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل نے اس گائے کو بہت تلاش کیا، اور جب ان کو اس جیسی گائے کہیں نہ ملی تو وہ تلاش کرتے کرتے اس لڑکے کے پاس پہنچ گئے، اور وہ بیان کردہ تمام خوبیاں اسی گائے میں ملی جو اس لڑکے کے پاس تھی جسے فرشتے نے بیچنے سے منع کیا تھا۔ چنانچہ لوگ اس لڑکے کے پاس گئے اور قیمت وہی طے پائی کہ گائے کی کھال میں سونا بھر کر دیا جائے۔ یوں وہ لڑکا امیر ہو گیا۔ ناظرین، پھر انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حکم کے مطابق اس گائے کو ذبح کیا، اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی طرف سے حکم دیا کہ اس مقتول کو گائے کے کسی حصے کے ساتھ لگاؤ۔ ناظرین، اس بارے میں مختلف روایات میں بیان کیا جاتا ہے۔ بعض نے کہا ہے کہ ان کو ساتھ لگانے کا حکم ہوا، بعض نے کہا کہ نرم ہڈی کے ساتھ لگانے کا حکم ہوا، اور بعض نے یہ کہا ہے کہ دونوں شانوں کے درمیان والے گوشت کے ساتھ لگانے کا حکم تھا۔ جب انہوں نے مقتول کو گائے کے کچھ حصے کے ساتھ لگایا تو اللہ تعالیٰ نے مقتول کو زندہ کر دیا، اور وہ اپنی آنتوں کو کھینچتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس سے دریافت کیا کہ تجھے کس شخص نے قتل کیا؟ اس نے جواب دیا کہ میرے بھائی کے بیٹے نے مجھے قتل کیا۔ اتنی بات کہنے کے بعد وہ دوبارہ فوت ہو گیا، اور یوں اس کے قاتل کا پتہ چل گیا۔ ناظرین، امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور آئندہ ایسی معلوماتی اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔